नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं टीवी का ख़ास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत। नाज़रीन आज फिर एक ख़ास एपिसोड को लेकर आपके बीच हाजिर हुए हैं। आज टीवी की टीम रियासत महाराष्ट्र के तारीखी शहर औरंगाबाद के दौलताबाद में है। दौलताबाद जिसे बुज़ुर्गों की सरज़मीन कहा जाता है और यहाँ पर अहले सलासिल के बुज़ुर्गों की एक कहकशां है। नाज़रीन जिस आस्थाने की आज आप ज़ियारत करेंगे, आस्थाना हज़रत सैयद मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। क्या आपकी तालीमात? आइए डालते हैं एक नज़र। सरजमीन हिंद का शुमार दुनिया के उन ममालिक में किया जाता है जहाँ सूफिया ने इस्लाम की तालीमात को आम करने में कलीदी किरदार अदा किया है। इस मुल्क का कोई खत्ता ऐसा नहीं है जिसे सूफिया ने अपनी तालीमात से मुनव्वर न किया हो। आप शुमाल से जुनूब या मशरिक से मगरिब तक मुल्क के किसी भी हिस्से में सफ़र कीजिए, आपको अहली सलासल के बुजुर्गों की खिदमत और उनकी सुलहकुल की तालीम से मुनव्वर इलाका ज़रूर मिलेगा। ईटीवी के नाजरीन आज हिंदुस्तान के जिस इलाके के मुमताज़ बुजुर्ग के आस्थाने की ज़ियारत करेंगे, उसका ताल्लुक सरजमीन दक्कन से है। दक्कन को सूफिया की सरजमीन कहा जाता है। इस सरजमीन को ये एजाज़ हासिल है, इसका रिश्ता अल्लाह औलिया और बुजुर्गान दीन से उस वक्त इस्तवार हुआ था जब नूर मुनव्वर की किरणें सरजमीन अरब से दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक को रोशन कर रही थी। दक्कन के साहिली मकामात का ताल्लुक अरब ताजिरों और मुबल्लिगीन इस्लाम के तवस्सुत से ज़हूर इस्लाम के साथ ऐसा कायम हुआ कि सरजमीन दक्कन का शुमार इस्लामी तालीमात के अहम मराकिज़ में होने लगा। सरजमीन दक्कन में जो बुजुर्ग सबसे पहले हिंदुस्तान के बिल्कुल जुनूबी इलाके में आए और अंदरूनी मुल्क में रश्दो हिदायत का मरकज बने, उनमें हजरत तमीम अंसारी रहमतुल्लाह अलैह का नाम सरे फहरिस्त है। हजरत तमीम अंसारी रहमतुल्लाह अलैह वो ज़ादे अक़दस हैं जिसने अहद नबी में सरजमीन अरब से निकलकर मुश्किल रास्तों का सफ़र तय करने के बाद मालाबार को अपनी रियासत का मरकज बनाया और सरजमीन हिंद में इस्लाम की हकीकी तालीमात की रोशनी में इंसानी खिदमत का अजीम कारनामा अंजाम दिया। आपका आस्थाना आलिया मालाबार में मरजाए खलाइक है। इसके बाद सरजमीन दक्कन को जिन बुजुर्गों ने अपनी रियासत का मरकज बनाकर इस्लामी तालीमात को आम करने का अजीम कारनामा अंजाम दिया, उनमें हजरत सैयद तबरे आलम बादशाह अलमारूफ सुल्तान नतहर वली रहमतुल्लाह अलैह का नाम सरे फहरिस्त है। हजरत सैयद तबरे आलम बादशाह उर्फ सुल्तान नतहर शाह वली रहमतुल्लाह अलैह 1225 ईस्वी में यानी सुल्तानुल हिंद हजरत ख्वाजा अजमेरी के विसाल से 11 साल पहले विसाल हुए। आपका आस्थाना त्रिचनापल्ली में मरजाए खलाइक है। इसके बाद जुनूबी हिंद की रियासत कर्नाटक को हजरत शेख अब्दुल अजीज मक्की कलंदर अलमारूफ बदादा हयात रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी रियासत का मरकज बनाया। आपके बाद सरजमीन दक्कन में सूफिया कराम औलिया अताम शुमाल से या फिर साहिली बंदरगाहों से आते रहे और इशाअत इस्लाम में मशगूल रहे। सरजमीन दक्कन को 13वीं सदी में जिस अहम बुजुर्ग की कदम बोसी की सादत हासिल हुई, उनमें सबसे पहले कुतुब अल-क़ताब शहनशाह दक्कन सुल्तान उल आरिफीन हजरत सैयदना शरफुद्दीन सहरवर्दी अलैहि रहमतुल्लाह अलैह का नाम सरे फहरिस्त है। आप सुल्तान शमशुद्दीन अल्तमश के अहद में अपने मुरीदैन के हमरा इराक से हिंदुस्तान तशरीफ लाए थे। इसके बाद सरजमीन दक्कन को जिन सूफिया ने अपने कदम मुबारक से इफ्तिखार बख्शा, उनमें हजरत मोमिन आरिफ बिल्लाह, हजरत मुंतजब उद्दीन जरजरी बख्श, हजरत बुरहानुद्दीन गरीब रहमतुल्लाह अलैह, हजरत ज़ैनुद्दीन शिराजी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत शाह राजू कत्ताल रहमतुल्लाह अलैह, हजरत सैयदना ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैह का नाम सरे फहरिस्त है। सूफिया की तालीमात के हवाले से सरजमीन दक्कन में जिला औरंगाबाद को एक खास मकाम हासिल है। इस जिले के सदर मकाम औरंगाबाद के अलावा सूफिया के मराकज में दौलताबाद और खुल्दाबाद को अहम मकाम हासिल है। ईटीवी के नाजरीन आज जिस बुजुर्ग के आस्थाने आलिया की जियारत कर रहे हैं, उसका शुमार सिलसिला सहरवर्दिया के अजीम उल मर्तबत सूफिया में होता है और दुनिया आपको हजरत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। हजरत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना आलिया दौलताबाद में मरजाए खलाइक है। आपने इस मकाम से इस्लाम की हकीकी तालीम की रोशनी में वो अजीम खिदमत अंजाम दी कि आपके आस्थाने आलिया पर सदियां गुजरने के बाद भी अकीदतमंद आकर अपना सर खम करते हैं और अपनी झोलियां मुरादों से भरते हैं। हज़रत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना दौलताबाद भेजा गया आपके पीर व मुर्शद ने बगदाद शरीफ से। तो आपके पीर व मुर्शद ने एक आसा दिया था उनके हाथ में कि ये लेके जाओ, इस हिंदुस्तान की तरफ इशारा किया था कि ये आसा लेके जाओ, आपका जहाँ भी मुकाम हो इस आरसे को गाड़ दिया करो, उसके आगे बढ़ते जिस दिन बढ़ेंगे वो लेते चल जाइए। जहाँ ये आसा हरा सब्ज हो जाए
समझ लेना आपका आखिरी मुकाम वही होगा। ऐसा करते करते जब जहाँ तक पहुँचे आप, तो ये आशा गाड़ा, तो ये झाड़ जो आपको दिख रहा है 1100 साल पुराना ही झाड़ है, आपके हाथ का ही है। यहाँ पे अगर गाड़ा तो हरा उसी वक्त सब्ज हो गया। अब इनके साथ 50 से 60 मुरीदैन साथ में थे, एक काफिला बन के आया था। हजरत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का वतन बगदाद बताया जाता है। आपकी आमद सरजमीन दक्कन में कब हुई, इस बारे में तो तारीख खामोश है, लेकिन इस बात पर मौरिखीन मुत्तफिक हैं कि दौलताबाद में आने वाले आप सबसे पहले बुजुर्ग हैं। आपके बाद हजरत मुंतजब उद्दीन जरजरी जरबख्श रहमतुल्लाह अलैह ने खुल्दाबाद को अपनी रियासत का मरकज बनाया था। हजरत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का आस्ताना देवगिरी की पहाड़ियों के दामन पर पुरफुजा मकाम पर मरजाए खलाइक है। आस्ताने आलिया पर कोई कतबा तो नहीं लगा है जिससे आपके मुतालिक किसी सही तारीख का तयन हो सके, लेकिन आपके आस्ताने आलिया के पीछे जो संगे स्याह से मकबरा बना हुआ है, उसकी तामीर आपके विसाल के बाद होना बताई जाती है। अगर इस बात को सच मान लिया जाए तो हजरत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के आस्ताने आलिया के पीछे मिर्जा अब्दुल्ला खान जमा रहमतुल्लाह अलैह मलिक का मकबरा है। इस पर जो कतबा लगा हुआ है उस पर 691 हिजरी कुंदा है। इस कतबे की रोशनी में ये वसूख के साथ कहा जा सकता है कि हजरत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की दौलताबाद में आमद अलाउद्दीन खिलजी के दक्कन हमले से बहुत पहले हुई थी। अलाउद्दीन खिलजी शुमाली हिंद का पहला बादशाह था जिसने 1296 में दक्कन के मशहूर किले देवगिरी पर कब्जा किया था। अलाउद्दीन खिलजी के बाद तुगलक ने जब देवगिरी पर कब्जा किया था तो उसे ये जगह इतनी पसंद आई थी कि उसने दिल्ली की जगह इसी मकाम को अपना दारुल हुकूमत बनाने का फैसला किया। और फिर वो दिन भी आया जब दुनिया ने देखा कि दिल्ली वीरान हुआ और दौलताबाद हिंदुस्तान का दारुल हुकूमत बना। यही वो जमाना है जब महबूब इलाही हजरत निजामुद्दीन औलिया ने दिल्ली से अपने 1400 खुलफा को दक्कन रवाना किया था और दक्कन में अहले सलासल के बुजुर्गों की एक कहकशां उतर आई थी। हजरत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने दौलताबाद में जिस अहद में कदम रखा था, इस अहद में ये सरजमीन इस्लाम की तालीमात से नाशना थी। आपने कुरान की तालीमात की रोशनी में इंसानी खिदमत का जो अजीम कारनामा अंजाम दिया, ये उसी का फैजान था कि बिला लिहाज कौम व मिल्लत तमाम लोग आपके इरादतमंदों में शामिल हो गए। आपके आस्ताना आलिया पर मुरीदियन का हुजूम जिस तरह से आपकी हयात में लगता था, वो सिलसिला बदस्तूर आज भी जारी है। यहाँ आने वाले ज़ायरीन को आस्ताना आलिया की ज़ियारत के बाद किस तरह की रूहानी सरशारी होती है, ये यहाँ आने वाले बखूबी जानते हैं। सब इनका करिश्मा ऐसा है कि कशिश इतना है कि अल्लाह अल्लाह का कैसा भी हो दो कि सुकून यहाँ पे मिल जाता है इंसान को। बड़ी अक़ीदे की बात है कि दिल से अक़ीदा होना इंसान के, तो बहुत सुकून मिल जाता है। मैं तो साहब कम से कम 40 साल से यही राह में लगा हूँ, हर बुजुर्गान दिन करने जाता हूँ और जहाँ भी है तो सुकून मिलता है बस। नाज़रीन, आप देख रहे हैं टीवी का ख़ास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत और आज हम मौजूद हैं आपके शहर दौलताबाद में। दौलताबाद एक तारीख़ी शहर जिसे बुज़ुर्गों की सरज़मीन कहा जाता है। यहाँ पर अहले सलासिल के बुज़ुर्गों की एक कहकशा है। जिस आस्थाने की नाज़रीन आप ज़ियारत कर रहे हैं, ये आस्थाना हज़रत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। इस आस्थाने का फ़न तामीर क्या है ये तो हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले लेते हैं छोटा सा ब्रेक। मिलते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सबका खैर मक़दम और आप देख रहे हैं टीवी का ख़ास प्रोग्राम बारगाह अक़ीदत। नाज़रीन, जिस आस्थाने की आप ज़ियारत कर रहे हैं, ये आस्थाना हज़रत मोमिन आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का आस्थाना है। यहाँ पर सरज़मीन दक्कन की जब हम बात करते हैं और ख़ास तौर पर दौलताबाद, खुल्दाबाद, औरंगाबाद की बात करते हैं, तो इब्तदाई ज़माने में जो बुज़ुर्ग सबसे पहले आए उसमें आरिफ बिल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का नाम है। इस आस्थाने का फ़न तामीर क्या है, आइए डालते हैं एक नज़र। हज़रत मोमिन आरिफ रहमतुल्लाह अलैह को तारीख़ के औराक़ में कुतुबुल क़ताब, कुतुब दक्कन के नाम से याद किया गया है। आप हज़रत शहाब उद्दीन सहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद और खलीफा हैं। बताया जाता है कि आप मादरजाद वली थे। 10 साल की उम्र में आपने जब कुरान को हिफ्ज़ किया और आप मार्फत की तालीम के लिए बेकरार रहने लगे, तो आपके वालिद बुजुर्गवार ने आपको हज़रत शहाबुद्दीन सहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के दामन से वाबस्ता किया। आपने तकरीबन 20 साल तक अपनी पीर मुर्शिद हज़रत शहाबुद्दीन सहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के दामन अक़दस में गुजारा और दर्जाए कमाल पर पहुँचे तो आपके मुर्शिद ने आपको खिरक़ाए खिलाफत अता करके आपको हिंद की जानिब रवाना किया। बताया जाता है कि आपके मुर्शिद ने आपको रवाना करते वक्त आपको एक असा दिया था
اور یہ ہدایت کی تھی کہ جس مقام پر بھی قیام کرنا اس مقام پر زمین میں اسے کو گاڑ دینا، جہاں پر اسا سبز ہو جائے اسی مقام کو اپنی ریاضت کا مرکز بنانا۔ چنانچہ مرشد کی ہدایت کے مطابق آپ بغداد سے ہندوستان کی جانب روانہ ہوئے اور سخت راہوں کو طے کرتے ہوئے سندھ کے راستے سے ہندوستان میں داخل ہوئے۔ بتایا جاتا ہے کہ جہاں پر آپ کا آستانہ عالیہ ہے، جب آپ یہاں پر پہنچے اور آپ نے اپنا عصا زمین پر گاڑا تو اس سے سبزہ نکلنے لگا۔ آپ نے مرشد کی ہدایت کے مطابق اس مقام کو اپنی ریاضت کا مرکز بنایا اور خلق اللہ کی خدمت شروع کی۔ آپ نے ایک عرصے تک یہاں پر اللہ کے بندوں کی خدمت کا فریضہ انجام دیا، اور جب آپ نے دنیا سے پردہ کیا تو اسی مقام پر آپ کو سپرد خاک کیا گیا جہاں پر آپ کا آستانہ عالیہ ہے۔ آپ کے آستانہ عالیہ کی تعمیر کئی عہد میں ہوئی ہے۔ اس کی پہلی بار تعمیر کب ہوئی یہ تو کوئی نہیں جانتا، اور نہ ہی اس سلسلے میں کوئی تحریر ثبوت ملتا ہے۔ آستانہ عالیہ کی مغرب سمت جو قدیم مسجد تعمیر ہے اس میں ایک کتبہ لگا ہوا ہے۔ اس سے یہ ضرور اندازہ ہوتا ہے کہ اس کی تعمیر ملک عنبر کے عہد میں ہوئی ہوگی۔ دیوگری کے سرسبز پہاڑوں کے دامن میں کھڑکی کے نام سے جو علاقہ زمانہ قدیم میں مشہور تھا، یہاں پر فتح نگر کے نام سے جو شہر آباد کیا گیا اسے ملک عنبر نے بسایا تھا۔ ملک عنبر کے عہد میں اس شہر میں 52 گیٹ مشہور تھے۔ مغل شہنشاہ عالمگیر اورنگزیب نے جب فتح نگر پر قبضہ کیا تو اس کے بعد یہ شہر اس نام سے موسوم ہو گیا اور اورنگ آباد مشہور ہو گیا۔ آج بھی اس کا یہی نام برقرار ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ آستانہ عالیہ میں مسجد کی تعمیر نظام عہد میں کی گئی ہے۔ حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے آستانہ عالیہ کی تعمیر دوسرے بزرگان دین کے آستانوں سے مختلف ہے۔ آستانہ عالیہ پر جو گنبد ہے اسے گول نہیں بنایا گیا ہے، جبکہ ہندوستان میں بزرگان دین کے جو آستانے ہیں ان میں گول گنبد بنانے کا چلن عام ہے۔ ملک عنبر کے زمانے کے اندازاً یہ بتاتے ہیں کہ یہ مسجد ہے، باقی اس کے آگے ایسا کچھ معلومات نہیں ہے۔ اس کی زمینیں کتنی ہے؟ اس کی زمین سرکاری زمین سرکار نے جو ہمیں انعام میں دی ہے تو 112.5 ایکڑ زمینیں ہیں۔ 100 ایکڑ یہاں ہے تو 10 ایکڑ وہ مردان الدین اولیاء میں، تو وہ اس کی خدمت بھی ہم ہی کرتے ہیں، ہم ہی خادم ہیں، اس کے وراثت ہے ہماری، خادم متولی کا خطاب ہے ہمارے۔ یہاں کا جو طرز تعمیر ہے تو یہ مغل دور سے پہلے کا ہے، مطلب جو ترکیوں کا جو طرز تعمیر تھا جس میں گنبد بنایا جاتا تھا گول، اس میں تو یہ ان سے پہلے کا ہے، اور یہ فرینچ طرز تعمیر اور ہندوستانی کلچر کا ایک امتزاج ہے، دونوں کا ملا کر یہ طرز تعمیر ہے، اور بہت پرانے بزرگ ہیں، تقریباً 1000 سال سے زیادہ ہو رہے ہیں آپ جی۔ یہاں پر آنے کے بعد بہت قلبی سکون ملتا ہے اور ایک روحانی تسکین ہوتی ہے یہاں پر آنے کے بعد۔ حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ عالیہ اورنگ آباد سے دولت آباد جاتے وقت جو سبز پوش نیم دائرہ پہاڑیاں نظر آتی ہیں، اس کے بیچوں بیچ ایک حسین سفید گنبد اور مسجد کے مینار کے ساتھ ہر آنے والے کو اپنی جانب متوجہ کرتا ہے۔ اورنگ آباد سے دولت آباد جانے والے زائرین اس مقام پر زیارت کرنے کے بعد ہی آگے بڑھتے ہیں۔ حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ اورنگ آباد سے دولت آباد جانے والی شاہراہ پر دولت آباد کے قلعے سے 1 کلومیٹر پہلے مشرق کی سمت میں مرجع خلائق ہے۔ آپ کے مزار کا محل وقوع اور بلند کرسی فن تعمیر کے حوالے سے منفرد ہے۔ پہاڑ کی تھوڑی سی چڑھائی تک پکا راستہ ہے۔ اس کے بعد املی کے گھنے شاداب پیڑوں کے درمیان وسیع میدان میں گاڑی پارک ہوتی ہے۔ آستانہ عالیہ کے 15 سیڑھیوں کو چڑھنے کے بعد دروازے میں داخل ہوتے ہیں۔ بائیں جانب ٹین شیڈ ہے جس میں خدام کی رہائش ہے، جبکہ دائیں جانب حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے معتقدین اور سلسلے کے بزرگوں کے مزارات ہیں۔ صحن میں 20 قدم چلنے کے بعد 10 فٹ بلند کرسی ہے۔ اس کے زینے طے کرنے کے بعد اصل مزار کا احاطہ شروع ہوتا ہے۔ آستانہ عالیہ کے پیچھے بھی کچھ مکان ہیں جو یہاں رہنے والے خدام کے ہیں۔ آستانہ عالیہ میں کیمپس کے باہر سیاہ پتھروں سے بنا ہوا ایک بلند گنبد اور ایک چھوٹا گنبد ہے۔ ان دونوں گنبدوں کے اندر کئی مزارات ہیں۔ یہ مزارات کن بزرگوں کے ہیں یہ تو کوئی نہیں جانتا۔ یہ کافی محنت کی بزرگان دین نے، اپنے وطن اپنے دیش کو چھوڑ کر جو ہمارے ہندوستان میں آئے اور آ کر یہاں پر تبلیغ دین پھیلائی، اور نہیں معلوم کہ سب سے زیادہ محنت تو یہ ہے کہ ان کی زبان عربی تھی، فارسی تھی، جو بھی تھی، یہاں پر آنے کے بعد یہ زبان، ان کی زبان یہ نہیں جانتے تھے، وہ ان کی زبان نہیں جانتے تھے۔ جب کہ وہ زبان کے اوپر محنت کریں گے
ان کی زبان اپن سیکھیں گے، اس کے بعد ان کو ہدایت کریں گے. سب سے زیادہ تو محنت میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی زبان سیکھنے پر محنت کرنا ہے یا اپنی زبان ان کو سکھانے پر. تو اب اس طرح سے آپ بتائیے کہ پانی، بھوک، پیاس، ہر چیز یہاں پر آن کے بے سر و ساما آئے تھے، اور اس طرح سے محنت جب کی انہوں نے، تو محنت کو کیا بولنا کہ ہم وہ محنت کے پیروں کی خاک کے برابر بھی ہم کوئی الفاظ ہمارے پاس میں ہے نہیں جو ہم اس کو بیان کریں. جب یہاں پر آستانے پر آنے کے بعد اتنا سکون ملتا ہے صاحب کہ دل قلب تسکین ہو جاتی ہے، آرام سے انسان بہت سکون، سب چیز کو بھول جاتا ہے، غم کو، ہر دنیا داری کو سب بھول جاتا ہے. اور میں جو ہے تو ہر بارگاہوں پر جاتا ہوں ہندوستان میں، جہاں بھی مجھے بلاتے ہیں، تو بارگاہوں پہ جانے کے بعد مجھے بھی ایسا سکون ملتا ہے صاحب کہ میں بالکل اپنے آپ میں غائب ہو جاتا ہوں. لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر آپ سب کا خیر مقدم، اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی کا خاص پروگرام بارگاہ عقیدت. ناظرین، جس آستانے کی آپ زیارت کر رہے ہیں یہ آستانہ حضرت سید مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ ہے. کیا ہے آپ کے کچھ کرامات؟ آئیے ڈالتے ہیں ایک نظر. حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ نے جس عہد میں اس مقام کو اپنی ریاضت کا مرکز بنایا تھا، اس عہد میں یہ خطہ اسلامی تعلیم سے ناواقف تھا. لیکن آپ کے بعد یہ مقام نہ صرف آباد ہوا بلکہ علاء الدین خلجی کی دکن میں آمد، اور اس کے بعد تغلق کے ذریعے دولت آباد کو اپنی حکومت کا دارالخلفہ بنائے جانے کے بعد یہ مقام اپنی تمام رانائیوں کے لیے دور دور تک مشہور ہو گیا. اس کی قدامت اور عظمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جب دہلی سے 1400 بزرگان دین کی پالکیاں دکن میں آئیں اور ان میں سے جلیل القدر بزرگان دین نے دولت آباد، خلد آباد اور اورنگ آباد کو اپنی ریاضت کا مرکز بنایا تو یہ مقام تاریخ کے اوراق میں مدینۃ الاولیاء کے نام سے مشہور ہو گیا. قطب القطاب، قطب دکن، حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے ارادت مندوں میں شاہان وقت بھی شامل تھے، لیکن آپ نہ کسی سے مرعوب ہوئے اور نہ ہی آپ نے کسی شاہ کو اپنی خانقاہ میں تعمیر کی اجازت دی. قطب القطاب حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کا آستانہ دولت آباد میں ایک وسیع کیمپس میں موجود ہے. کیمپس کے صدر دروازے سے داخل ہونے کے بعد زائرین کو گنبد مبارک کے دیدار ہوتے ہیں، اور جب زائرین اپنی عقیدت کے ساتھ آستانہ عالیہ پر جا کر حاضری دیتے ہیں تو نہ صرف ان کی روح کی بے چینیاں کافور ہوتی ہیں بلکہ ان کی دلی مرادیں بھی برآتی ہیں. درگاہ کا گیٹ جو ہے تو فجر کے بعد سے کھلتا ہے اور رات کے 11-12 بجے تک کھلا رہتا ہے، بعد میں پھر بند کر دیتے ہیں. ابھی عرس ہے سفر کی 19 تاریخ کو، سندل ہے 20 کا عرس ہے، اور بداوا لیتے 21 کا سفر کے مہینے میں. ابھی تمام مہاراشٹر کے بہت سے لوگ آتے اور اس میں بہت سے لنگر بھی ہوتے ہیں، قوالی کا پروگرام ہوتا ہے. اور پہلے زمانے میں سٹی بس چلتی تھی، ابھی فی الحال تو سب کے پاس 2 ویلر 4 ویلر ہو گئی، تو ابھی سٹی بس کا نہ تو ہفتے میں ایک بار جمعے کے دن بھی چالو رہتی تھی، اور عرس کے لیے تو خصوصاً رکھتے تھے. ابھی گورنمنٹ نے بند کر دی کیونکہ اس کو ٹورسٹ ملتی نہیں، پرائیویٹ گاڑیاں سے لوگ آتے. حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے دکن میں قدم رکھنے کے بعد سرزمین دکن میں اسلام کی نشر و اشاعت کے حوالے سے ایک انقلاب برپا ہوا. یہ آپ کی محنت کا ثمرہ تھا کہ آپ کے بعد دکن کے اس مقام کا شمار اسلامی تعلیمات کے مرکز کے طور پر کیا جانے لگا. دکن کے بزرگان دین اور حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمات کے متعلق جن کتابوں میں ذکر ملتا ہے ان میں تذکرۃ الاولیاء دکن، تذکرۃ الاولیاء ہند اور شاہان بیتاج کے نام قابل ذکر ہیں. ممتاز مورخ آزاد بلگرامی بھی اپنی کتاب میں حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے مختصر ذکر کرتے ہیں. ان کتابوں کے حوالے اور سینہ بسینہ ملنے والی روایت سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ عبادت اور ریاضت میں ہماتن مصروف رہتے تھے. آپ صوفی کامل اور تصریفات ظاہری اور باطنی سے سرفراز تھے. آپ پر ہمیشہ عشق محمدی کا غلبہ طاری رہتا تھا. آپ نے ایک لمبے عرصے تک دولت آباد کو اپنی تعلیمات سے منور کیا. اس تعلیم میں آپ نے انسان کے بیچ کسی بھی قسم کی تفریق کی سخت سرزنش کی ہے. آپ نے سبھی انسانوں کو آدم کی اولاد قرار دیا ہے اور فرمایا ہے کہ خدا کے نزدیک وہ انسان بالا اور برتر ہوتا ہے جو اپنے نفس پر قابو رکھتا ہے، تقوی اور پرہیزگاری کو عزیز رکھتا ہے اور کتاب اللہ کی روشنی میں انسانیت کی خدمت کا عظیم کارنامہ انجام دیتا ہے. آپ کی تعلیمات خاص کا ہی اثر ہے
کہ آستانہ عالیہ کا دروازہ کھلنے کے بعد سے ہی زائرین کی آمد کا سلسلہ جو شروع ہوتا ہے تو وہ آستانہ عالیہ کا دروازہ بند ہونے تک جاری رہتا ہے۔ اللہ کے حکم سے یہاں اس اورنگ آباد کے اطراف میں جتنی بھی پیر اولیاء کی درگاہ ہے، ہمیں خوشی یہ محسوس ہوتی ہے کہ ہم اس شہر کے رہنے والے ہیں، اور یہاں جتنی بھی اولیاء اکرام ہیں تو اللہ کے حکم سے یہاں پر بہت شانتی اور بہت ہی سکون ہے کہ ہم کو فخر ہے کہ ہم اس شہر کے رہواسی ہیں۔ زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں تو اللہ کے حکم سے سکون ایسا ملتا ہے کہ یہاں سے جانے کے لیے دل نہیں ہوتا ہے کہ بھئی یہیں پر بیٹھ کر جو ہے تو اللہ کی عبادت کرے، اور اللہ کے حکم سے ان لوگوں نے دین پھیلایا ہے تو اس وجہ سے یہاں سے جانے کی ایسی کوئی توقع یا کوئی گنجائش نہیں رہتی ہے کہ واپس جائے، کیونکہ یہاں پر سکون اتنا ملتا ہے۔ میں یہاں کم از کم 10 سے 12 سال سے آتا ہوں۔ اگر کچھ میری پرابلم رہی بھی تو بابا کو اگر میں نے بول دیا کہ بابا آج میرا یہ کام ہو رہا نہیں، وہ کام ہو جاتا تھا 2 دن میں 3 دن میں۔ مطلب اب سمجھو بینک میں کچھ کام رہا بینک کا بھی، یا بابا وہ لون پاس ہو رہا نہیں، تو 2 دن اپن یہاں آئے، درشن کرے، بابا کو مانگے اپن نے تو کام ہو جاتا تھا۔ اور یا کچھ کاروبار میں معاشرہ کے دھندے میں کچھ پرابلم آیا یا گھاٹا آیا، اپن بولے تو سیدھا ہو جاتا تھا۔ مطلب سب کچھ ملتا ہے، سب کچھ ملتا ہے بابا کی طرف۔ سرکار کا نے میرے کو تقریباً آج میری عمر 44 سال کی ہے، تو جو بھی میری تکلیف ہے، بیماری ہے، جو بھی کام دھندے کا جو بھی مسئلہ ہے، میں سرکار کا نے آتا، سرکار کا نے حاضری دیتا، سرکار جو تو میری پوری کلیئر کرتی چلا آج تک۔ کوئی بات کی دقت نہیں، کچھ بھی نہیں، یہاں تک کہ جو بھی ہے سرکار میرا دیتے رہے اور ہوتے رہا میرا آج تک۔ دولت آباد عہد تغلق میں ہندوستان کا دارالحکومت ضرور ہوا کرتا تھا، لیکن موجودہ میں یہ ریاست مہاراشٹر کے ضلع اورنگ آباد کا ایک اہم حصہ ہے۔ یہاں کے تاریخی مقامات اور قدیم خانقاہیں عدم توجہی کا شکار ہیں۔ حکومت کی عدم توجہی تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن وہ طبقہ جس کے بزرگوں کے آستانے یہاں پر پھیلے ہوئے ہیں، ان کی ترقی کی جانب کیوں قدم نہیں اٹھ رہے ہیں، یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے۔ اگر مسلم سماج نے اس سمت میں جلد ہی اقدام نہیں اٹھائے تو دولت آباد اور خلد آباد کے بہت سے تاریخی مقامات اور بہت سے بزرگان دین کی یادگاریں اور ان کے نشانات بھی شاید مٹ جائیں گے۔ ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی کا خاص پروگرام بارگاہ عقیدت۔ ہمارا پروگرام حضرت سید محمد مومن عارف باللہ رحمۃ اللہ علیہ کے آستانے پہ مبنی خاص پروگرام یہیں پر ختم ہوتا ہے۔ ہمارا پروگرام آپ کو کیسا لگا؟ آپ اپنی رائے ہمیں اس پتے پر لکھ بھیجیے۔ ناظرین، ہمیں امید ہے کہ آپ نے ہمارا پتہ نوٹ کر لیا ہوگا۔ اگلے ہفتے پھر ایک خاص ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ٹیم کے ساتھ مہتاب عالم کو دیجیے اجازت۔ خدا حافظ۔